شفقت نبی کی شجاعت علی کی کھلی آیتوں میں تو غازی بنا ہے. میں صدقہ جاؤں خان صاحب یہ ہاتھ سلامت رہے جو ہاتھ 14 کی خیرات کے لیے اٹھے ہیں. بلاغت نبی کی شجاعت علی کی کھلی آیتوں میں تو غازی بنا ہے, نگاہوں میں غازی کے زہرا چھپی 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 ہے, چھپی ہے تبھی تو ردال کے پرچم کھڑا ہے. ہائے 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 میں صدقہ جاؤں امام زمانہ سلامت رکھے, تبھی تو ردال کے پرچم کھڑا ہے, جنہیں اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے, جنہیں اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے, جنہیں اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے, وہ حسنین غازی کا جھولا جھولا اپنے سرور اٹھائے, جنہیں اپنے پہ سرور اٹھائے, وہ حسنین غازی کا جھولا جھلائے, حجاب الہی نے کپڑے بنائے, حجاب الہی کپڑے بنائے, تبھی تو یہ غازی وفا کا خدا ہے, پھر پڑھ دیں معافی جانا جناب پہاڑی چھیڑے پہاڑی چھیڑے معافی جانا جلے اپنے خان صاحب کہہ رہے ہیں پھر پڑھ دیں پھر پڑھوں اے کھلوتے ہیں انج کیتا ہے کہ جلال حیدر کرار کے آکاس بیٹھے ہیں جنہیں کہتے ہیں سب اہل حرم وہی آس بیٹھے ہیں, منافق ڈر کے مارے فرش عذاب پہ نہیں آتا, اسے معلوم ہے اس فرش پر عباس بیٹھے ہیں. جنہیں اپنے کا اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے, جنہیں اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے, وہ حسنین غازی کا جھول
کھلا حجاب الہی نے کپڑے بنائے حجاب الہی نے کپڑے بنائے تبھی تو یہ غازی وفا کا خدا ہے تبھی تو یہ غازی وفا کا خدا ہے سرکار عباس عالم اے میرے سجے پاسے ہے ایک باری سارے زیارت کرو ہو گئی زیارت ہن شیر پڑھیے تمہارے علم کا سہارا نہ ہوتا جے سر لایا مولا غازی جانے تے بندہ جانے تمہارے علم کا سہارا نہ ہوتا کبھی پانیوں کا کنارا نہ ہوتا ہاتھ اٹھاؤ بولے بولے علی لال کالند مینو اگلی لائن یاد نہیں سی آ رہی کیونکہ خان صاحب نے حکم کیا تہاڈی باقر بھائی واہ واہ نے اگلی لائن اتنے آ گئی تھی ہوں بندہ ویکھنا ذرا مووی والا جنہیں انج کیتا وہ تصویر کھینچی کبھی پانیوں کا سہارا نہ ہوتا نمک کھا کے زہرا کا جو بھونکتے ہیں میں صدقہ جاواں یہ ہاں سلامت رہے جو ہاتھ چودہ کی خیرات کے لیے اٹھے بھائی بہت شکریہ امام زمانہ سلامت رکھے بہت شکریہ کس جنت میں بلا لیا یار خدا کی قسم کس جنت میں بلا لیا یہ لگتا عرش سے جشن پڑھ رہا کبھی پانیوں کا کنارا نہ ہوتا نمک کھا کے زہرا جو بھونکتے ہیں تو غازی کے ہاتھوں میں ان کی قضا ہے جی میں پھر پڑھ دیتا اے خان صاحب مینوں آکھ رہے ہیں ذرا مڑ تو مصرا ثانی مڑ تو پڑھ دو بلاغت نبی کی شجاعت علی کی کھلی آیتوں میں تو غازی بنا ہے نگاہوں میں غازی کے زہرا چھپی ہے نگاہوں میں غازی کے زہرا چھپی ہے نگاہوں میں غازی کے زہرا چھپی ہے تبھی تو پرچم کھڑا ہے ہوں جشن منائیے ہے پڑھن لگا جرا میں منان لگا جشن
جی جی پورا یار ٹافیاں والا سسٹم تین مولا دا واسطہ ہی، ایک منٹ پانچ منٹ کھلو جا میرا ساتھ دے، ہاتھ چاؤ جڑا جشن منان آیا، ہاتھ چاؤ۔